بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ کشمیر میں جاری انسانی بحران نے دنیا کی توجہ حاصل کر لی ہے۔ ایک دن میں 2 سے زائد وزراء خارجہ سے مسئلہ کشمیر پر بات ہوتی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا کہ روزانہ 2 سے 4 وزراء خارجہ کو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کرتا ہوں۔ عالمی برادری کو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کیا جا رہا ہے۔ کشمیر میں جاری انسانی بحران نے دنیا کی توجہ حاصل کر لی ہے۔ یو اے ای اور سعودی عرب کے وزراء خارجہ آج پاکستان آ رہے ہیں۔ سعودی عرب اور یو اے ای کو مقبوضہ کشمیر پر اعتماد میں لیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 5 اگست کا واقعہ مقبوضہ کشمیر تک محدود نہیں رہے گا۔ مقبوضہ کشمیر میں بچوں کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے وہ ناقابل بیان ہے۔ بھارت نے آسام میں 20 لاکھ افراد کو شہریت سے محروم کر دیا۔ ہم کشمیریوں کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہم مودی مائنڈ سیٹ کا مقابلہ کر رہے ہیں، دنیا کو بھی اٹھنا ہوگا۔ اقوام متحدہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر رپورٹ لکھ کر کس بات پر گھبرا رہا ہے؟ وزیر خارجہ نے کہا کہ بھارت میں تقسیم واضح ہو چکی ہے۔ بھارتی اپوزیشن نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے۔ امریکہ اور یورپ میں مقیم پاکستانی متحرک دکھائی دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر میں سب کچھ اچھا تو اپوزیشن کو سری نگر جانے دیتے۔ بھارتی اپوزیشن کو سری نگر نہ جانے دینے کا مطالبہ دال میں کچھ کالا ہے۔ بھارت میں 5 اگست کے اقدام کے خلاف 14 درخواستیں دائر ہو چکی ہیں۔ بھارتی عدالتیں اور ججز مودی سرکار کے دباؤ میں ہیں۔ میں ہوں ابتسام اور آپ دیکھ رہے ہیں ابتی ٹیوب۔ اگر آپ نے ہمارے چینل ابتی ٹیوب کا ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو لازمی دبا دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔